السلام علیکم ناظرین، ٹیم نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کی اہم خبر۔ سری جسٹس جی چندرا گارو، چیئرپرسن تلنگانہ اسٹیٹ ہیومن رائٹس کمیشن، آج انہوں نے کرونا لاک ڈاؤن کے درمیان شہر کے کئی علاقوں میں دورہ کیا اور وہاں کے جو فیسلٹیز ہے انہوں نے دیکھ کر تمام عوام کو یہ اپیل کی کہ اپنے گھر میں رہے، بلا حضور کوئی بھی شخص باہر نہ نکلے۔ اور پتہ چلا ہے کہ انہوں نے سائبر آباد، حیدرآباد اور سی ایم کیمپ آفس تارنا کا، اپل رنگ روڈ، ناگول، ایل بی نگر، دلسف نگر، ملک پیٹ، مدینہ چار مینار، مہندی پٹنم اور دیگر علاقوں میں انہوں نے دورہ کیا۔ آئیے دیکھتے ہیں آگے تفصیلات۔ Thank you.
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।